ان کے لب رنگی کی میٹھا بل تھی کہ جس نے تہجد کی نماز کے بارے میں کافی سوال آئے. تہجد کی جو ویڈیو بنا رکھی ہے نا, اس کا وقت کتنی رکعت پڑی جائیں گی ان سب میں, تو اس میں جو سونے کی قید لگائی ہے کہ کیا تہجد کی نماز کے لیے سونا ضروری ہے, تو اس میں بہت سارے لوگ بار بار یہ سوال کر رہے ہیں کیا سونا ضروری ہے تہجد میں, بغیر سوئے نہیں پڑھ سکتے اگر نیند نہ آئی ہو یا رات کو کام کرتے ہوں جگتے ہوں, تو یہ سب صورتیں کیا ہیں. اسی طرح بہت سارے لوگ یہ اعتراض بھی کر رہے ہیں کہ اگر سونا ضروری ہے تو فلاں بزرگ نے یعنی غوث اعظم نے امام اعظم نے جو مغرب کے یا عشاء کے وضو سے فجر کی نماز ادا کری تو وہ تو سوئے نہیں تھے, تو اس طرح سے وہ پوری نماز انہوں نے پوری رات پڑھی, تو کیا وہ تہجد نہیں پڑھتے تھے, کیا وہ تہجد گزار نہیں تھے. جو شخص پوری رات ہی عبادت کے اندر جو ہے نا مشغول ہو ذکر خدا میں, تو ظاہر ہے کہ وہ تو پوری رات ہی نمازیں پڑھ رہا ہے, اور تہجد کے لیے سونا جو ہے وہ ضروری ہے. بغیر سوئے جو نماز پڑھی جائے گی یعنی بغیر سوئے رات کو اگر کسی پہر میں بعد نماز عشاء پڑھیں گے تو اس کو صلاۃ اللیل کہہ لیں, رات کی نماز کہہ لیں, عام نفل نماز ہو جائے گی, مگر یہ تہجد کے قائم مقام نہیں ہوگی کیونکہ تہجد میں سونا ضروری ہے اگرچہ کچھ دیر کے لیے ہو. سونے سے مراد گھنٹوں تک بھی سونا نہیں ہے بلکہ یہ کہ اتنا آدمی سو جائے کہ اس کا وضو ٹوٹ جائے, وہ غافل ہو جائے. وضو ٹوٹنے سے مراد یہ کہ وہ غافل ہو جائے, اس طرح سو جائے, تو اس طرح سے اگر وہ شخص سو کر اٹھے گا پھر جو نماز پڑھے گا تہجد کی تب مانی جائے گی, ورنہ وہ عام رات کی نماز مانی جائے گی اور وہ نماز تہجد کی نہیں بلکہ عام نفل کی نماز ہوگی. اب رہا یہ کہ بہت سارے لوگ جو پوری رات جاگتے ہیں یا کسی کام کی وجہ سے اگر وہ تہجد پڑھنا چاہیں, تو ابھی بتایا کہ سونا شرط ہے, تو پھر وہ عام نفل نماز پڑھ لیں, تو منع یہ بھی نہیں ہے. یہ ضروری نہیں کہ بندہ تہجد سو نہیں سکتا تو تہجد بھی نہ پڑھے اور عام نفل بھی نہ پڑھے. اگر کسی کی ایسی دقت ہے کہ وہ سو نہیں سکتا یا اب سوئے گا تو فجر کا خطرہ ہے کسی وجہ سے رات بھر جگہ, تو پھر ایسی صورت میں اس شخص کو عام نفل نماز پڑھ سکتا ہے, نماز توبہ پڑھ سکتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے دو نفل نماز پڑھ سکتا ہے, اس طرح کر سکتا ہے. جب تک سوئے گا نہیں تو تہجد نہیں ہوگی. اب جو یہ لوگ دلوں میں وسوسے ڈالتے ہیں کہ فلاں بزرگ نے, تو تہجد کے لیے سونا ضروری ہے, اور سونے سے مراد ایسا سونا نہیں ہے کہ بندہ غافل ہو جائے گھنٹوں تک سوئے. سونے کے کچھ طریقے ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جس میں وضو نہیں ٹوٹتا, یعنی بیٹھ کر بھی سویا جا سکتا ہے, اور کچھ انداز سونے کے ایسے ہوتے ہیں کہ اگر اس کیفیت پہ سویا جائے تو اس سے سونے سے وضو نہیں ٹوٹتا. تو ایسی امید ہو کہ بزرگان دین کے بارے میں جس کے بارے میں آپ کلام کرتے ہیں کہ وہ کچھ دیر عبادت کرتے ہوں گھنٹے دو گھنٹے, پھر 15 منٹ 20 منٹ اس طریقے سے سوتے ہوں کہ ان کا وضو نہ ٹوٹتا ہو, پھر وہ نماز پڑھتے ہوں پھر وہ اس طرح آدھے گھنٹے سوتے ہوں اس طرح آرام کرتے ہوں کہ ان کا وضو نہ ٹوٹتا ہو, ایسا بھی اگر ممکن ہے تو بھی کوئی حرج نہیں, تہجد بھی ہو جائے گی کیونکہ آدمی سو لیا, کیونکہ اس میں وضو کی کوئی قید نہیں ہے, تو اس طرح بھی ہو سکتا ہے. تو عقل کی دخل زیادہ لگاتے ہیں لوگ کہ وہ عشاء کے وضو سے ڈائریکٹ فجر پڑھی, یعنی پوری رات نماز پڑھتے رہے تو تہجد کب پڑھی. تو اگر پوری رات بھی نماز پڑھتے رہے تو بھی 2 منٹ بھی اگر وہ سوئے ہوں گے تو بھی تہجد ہو جائے گی. اب رہا یہ کہ وہ طریقہ کار کیا ہے, تو وہ انشاءاللہ تعالی کسی اور وقت کسی اور ویڈیو میں کہ اس طرح سونا کہ جس سے وضو بھی نہ ٹوٹے اور آدمی سو بھی لے اس کی کیا صورتحال ہے, اور ایک مشورہ بھی دوں گا نیکی کا حکم دیتے ہوئے کہ یہ صورتحال آپ اپنے قریبی مسجد میں ایک دفعہ جائیں اور امام صاحب سے بھی معلوم کریں کہ امام صاحب ایسا سنا ہے کہ سونے سے وضو نہیں بھی ٹوٹتا وہ کیا صورتیں, تو انشاءاللہ تعالی آپ کو پتہ چلے گی. اس سے ہوگا یہ کہ آپ کو علماء کی طرف جانے کا موقع بھی ملے گا, ان کی زیارت کا موقع بھی ملے گا, اور جائیں تو انشاءاللہ تعالی ان کے لیے کچھ تحفہ وغیرہ بھی لے کے جائیں. مسجدوں کے امام صاحب اس طرح جائیں گے تحفہ وغیرہ دیں گے تو محبت بھی بڑھے گی اور آپ کو علم دین سیکھنے کو بھی ملے گا, کیونکہ یہ نائب علم رسول ہوتے ہیں. آپ کے والد اور ان کے والدوں نے جو کچھ دین سیکھا ہے نا, تو آپ یہ حضور علیہ السلام کے وقت میں نہیں تھے, یہ آپ نے علماء کی مدد سے ہی سیکھا ہے, تو لہٰذا ان کا خیال رکھا کریں. کبھی چھٹی کے دن یا کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کام پہ سے یا لوگوں کے پرسنل جو میٹر ہوتے ہیں اس میں سے ایک آدھ دن فارغ بندے کو مل ہی جاتا ہے, تو اس فری دن میں کبھی علماء کی زیارت کے لیے چلے جایا کریں, تو اس طریقے کے وسوسے سے آپ دور بھی ہو جائیں گے اور آپ علم دین سیکھ بھی جائیں گے. تو ایک دن مقرر کر لیں کہ مہینے میں اگر یہ دن ایک چھٹی ہوگی تو میں فلاں مسجد کے سنی امام سے جا کے ملوں گا,
दुआ सलाम करूँगा, खैरियत पूछूँगा और दो चार सवाल अपने पूछ लूँगा, तो इस तरह आपका हौसला भी बढ़ेगा। अलग अलग उलमा मदरसे में पढ़ाने वाले मुदर्रिस हज़रात हैं, उन पर भी जाया करें, उनको दुआ सलाम करा करें, मसाइल पूछा करें, तो आपको इंशाअल्लाह ताला ये वसवसे नहीं आएंगे कि फ़लाँ बुज़ुर्ग ने ऐसा किया वैसा किया। उलमा के पास बैठने से अकीदे भी दुरुस्त होते हैं और अपने अमाल भी दुरुस्त होते हैं और वसवसों की काट भी होती है। वरना इस तरीके की जो फिजूल की बातें ना कि फ़लाँ ने पूरी रात नमाज़ कैसे पढ़ ली, वो सोया नहीं, ऐसा नहीं, ये सब वसवसे जब आते हैं जब दिल में इल्म का नूर नहीं होता। तो जब बंदे के दिल में जहालत ज़्यादा होती है ना, तो शैतान इसे वसवसे डालता है कि यार इसने ऐसा कैसे कर लिया, ज़रा एतराज़ तो करो, तो फिर बंदा एतराज़ करता है। लिहाजा उलमा पे जाएँ, बैठें मस्जिदों में और उनसे ये चीज़ मालूम करें कि सोने से किस तरह वज़ू नहीं टूटता, तो ये मसला आप उनसे जो है ना वो सीख सकते हैं। इसे बहुत सी वीडियो में मैंने काफ़ी मसाइल रोके हुए हैं कि बाद में बताएंगे या आप उलमा से पूछें। उसकी वजह यही है कि आपको तरगीब दिलाना मकसूद है कि आप मस्जिद में कभी जाकर नमाज के अलावा भी उनसे मुलाकात करके अपने लिए कुछ वज़ू गुसल के तहारत के मसाइल सीख लिया करें। कि सुन्नी आवाम में इल्मे दीन और मसाइल की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और ये इन चीज़ों से पीछे भी बहुत हैं, और सुनी सुनाई बातें और कहावतें और मनगढ़ंत बात इनमें ज़्यादा मशहूर हैं, और ये जब निकलेंगी, जब आप जाएंगे सीखेंगे और फिर सीखकर दूसरों की भी इस्लाह कर देंगे, तो इंशाअल्लाह ताला मुआशरे में सुधार आ सकता है। पत्थर में असल लाले।